अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, जी आनू, खुश आमदीद, वेलकम टू माई न्यू वीडियो एंड दिस वीडियो इज़ वेरी डिफरेंट। और प्लीज़ मुझे आप सबके कमेंट्स का भी इंतज़ार रहेगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। ये वीडियो ख़ास इसलिए है क्योंकि इट्स अबाउट एन मोबाइल एप्लीकेशन विच वी ऑल यूज़ इन आवर डेली लाइफ। जैसे हम खाते पीते सोते जागते हैं वैसे ही ये व्हाट्सएप हमारी ज़िंदगी में शामिल है। लेकिन कुछ अरसे से हर किसी के माइंड में कुछ इस तरह के सवालात चल रहे हैं कि क्या जल्द ही व्हाट्सएप हमारे मोबाइल से डिलीट हो जाएगा या हमें व्हाट्सएप यूज़ करने के लिए पैसे देना पड़ेंगे, या फिर व्हाट्सएप हमारी पर्सनल चैट्स पढ़ लेगा, हमारी तस्वीरें, हमारे दोस्त, मोबाइल नंबर, सब कुछ क्या व्हाट्सएप के पास चला जाएगा। मतलब जब से व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी का रौला पड़ा है, हर कोई दूसरे से यही पूछ रहा है यार ये व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी क्या है। और अब इस पे बेशुमार वीडियोस बन चुकी हैं और शायद आप लोगों ने देखी भी हों। लेकिन मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद क्या है, तो जनाब अब 20 फरवरी को व्हाट्सएप ने एक और अपनी ब्लॉग पोस्ट में ऐलान किया है और ये साफ कह दिया है कि बेशक हमारे सारिफीन की तादाद कम हो जाए लेकिन हम अपनी प्राइवेसी पॉलिसी पर लाजमी अमल करेंगे। बेशक व्हाट्सएप के आधे यूज़र्स नई ऐप्स सिग्नल और टेलीग्राम पर चले गए लेकिन व्हाट्सएप को कोई परवाह नहीं है। उन्होंने ऐलान किया है कि व्हाट्सएप अपनी नई शराइत और पॉलिसीज़ को कबूल करने के लिए अब 15 मई की डेडलाइन दे रहा है। जो सारिफीन इसे कबूल करेंगे वेल एंड गुड, और जो नहीं करेंगे उनके साथ क्या होगा। तो जी जनाब, अगर आप जानना चाहते हैं कि आपने प्राइवेसी पॉलिसी पर अमल नहीं किया तो आपके व्हाट्सएप के साथ क्या होगा, तो मेरी वीडियो एंड तक देखें, आपको सब जवाब मिल जाएंगे। सेकेंडली मैं अपनी इस वीडियो में ये भी बताऊंगी कि आखिर वाकई ही हमें व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी से कोई मसला है, यानी वाकई क्या हमारे मैसेजेस, हमारी पर्सनल चीज़ें, हमारा पर्सनल डाटा व्हाट्सएप के पास चला जाएगा। तो ऐसा है या नहीं ये मैं बताऊंगी आपको इस वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बेल आइकन लाजमी प्रेस करें और कीप वॉचिंग। तो माय व्यूअर्स, मैं वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूंगी, जल्दी जल्दी सब कुछ समेटूंगी। तो सबसे पहले मैं इस सवाल का जवाब दूंगी कि प्राइवेसी पॉलिसी आखिर है क्या और उसका अमल होने से आपका क्या क्या सामान, क्या क्या डाटा व्हाट्सएप के पास चला जाएगा, और अगर ऐसा होगा तो हमें क्या नुकसान होगा। तो जनाब, जैसा कि आपको पता है व्हाट्सएप फेसबुक की मलकियत है, फेसबुक कंपनी का हिस्सा है। तो जो इनकी नई प्राइवेसी पॉलिसी है वो असल में ये है कि जो भी व्हाट्सएप के यूज़र्स हैं उनका डाटा वो फेसबुक को ट्रांसफ़र कर देंगे। लेकिन वो डाटा क्या होगा, तो देखें जनाब, आप ख़ुद गौर करें। जब आप गूगल पर कोई चीज़ सर्च करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने सर्च किया है कोई लेटेस्ट मोबाइल या कोई वॉशिंग मशीन या टीवी के बारे में, तो ऑटोमेटिकली उसके जो मुतल्लिक एड्स हैं वो आपके फेसबुक पर भी आने लगते हैं, क्योंकि फेसबुक के पास हमारा डाटा है और वो ऐसा करते हैं। और वो क्या करते हैं, हमारा डाटा जो है वो कारोबारी एजेंसियों को फ़रोख्त करते हैं, उससे पैसा कमाते हैं, तभी तो हम फेसबुक फ्री यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक इसी तरह व्हाट्सएप भी हमारा डाटा एड एजेंसीज को देगा ताकि वो उसके हिसाब से उस डेजिग्नेटेड एरिया में एड्स चला सकें और हम व्हाट्सएप फ्री यूज़ करें। व्हाट्सएप अपने यूज़र्स के मैसेजेस से इस बात का अंदाज़ा लगाएगा कि आखिर उनके यूज़र्स किस चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, किस चीज़ के बारे में स्टेटस लगा रहे हैं और ग्रुप्स में क्या चीज़ें शेयर कर रहे हैं। तो प्लीज़ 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 मेक इट क्लियर कि आपके पर्सनल मैसेजेस, चैट्स, तस्वीरें व्हाट्सएप उनका कुछ नहीं कर रहा। बिल्कुल भी मत घबराइए। व्हाट्सएप किसी का, एक बंदे का, समीना, अलीज़े, अली, शान, इनका डाटा अपनी एड एजेंसीज को या फेसबुक को प्रोवाइड नहीं करने लगा।
بلکہ وہ ایک ایریا کا کلیکٹیو ڈیٹا فیس بک کو پرووائڈ کرے گا تاکہ فیس بک اس کو اسیس کر کے آگے ایڈ ایجنسیوں کو بیچے کہ اس ایریا میں لوگ اس چیز کے بارے میں فار ایگزامپل لاہور علامہ اقبال ٹاؤن کے جو یوزرز ہیں وہ سب کسی نئی میوزک شو کے بارے میں بات کر رہے ہیں، تو فیس بک یہ ڈیٹا ایڈ ایجنسی کو دے گا اور ایڈ ایجنسی اس کے مطابق اس ایریا کے لوگوں کی فیس بک پر وہ اشتہار لگائے گی جو ان میوزک شوز سے متعلق ہوں گے۔ تو باقیوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے بھائی کہ آپ کی وہ تصویریں لے کے آگے فارورڈ کر دیں گے، یا ایسا کچھ بالکل بھی نہیں ہے۔ تو گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے، بے فکر ہو کے آپ واٹس ایپ یوز کریں۔ اصل میں جو گھبرانے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے 15 مئی کے بعد واٹس ایپ کی نئی شرائط یا پالیسیز یوز نہیں کی تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو یہ جو بڑی بڑی ٹیک پیجز ہیں، نیوز میگزینز ہیں، ٹیک کرنچ یا ورج، ان میں دیکھیں یہ مخصوص خاص بلاگز چھپے ہیں۔ واٹس ایپ نے خود سے تو اس بارے میں اتنی زیادہ ڈیٹیل نہیں دی، واٹس ایپ نے صرف جو اعلان کیا ہے اپنی بلاگ پوسٹ میں وہ یہ کیا ہے کہ جو بھی ہو جائے ہم اپنی پرائیویسی پالیسی پر عمل کریں گے۔ ظاہر ہے بھائی انہوں نے بھی پیسے کمانے ہیں، اور 15 مئی کے بعد ڈیڈ لائن کے بعد جو اس پہ عمل نہیں کریں گے تو ان کے ساتھ ایکشن ہوگا۔ لیکن اگر کوئی صارف چاہے تو وہ ان پرائیویسی پالیسی کے بارے میں مکمل طور پہ انکوائری کر سکتا ہے، سوالات واٹس ایپ سے پوچھ سکتا ہے۔ تو اصل خطرے کی بات ان لوگوں کے لیے ہے جو واٹس ایپ کی پرائیویسی پالیسی کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو ایگری نہیں کریں گے، تو ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو ٹیک کرنچ کی ای میل کا جواب دیتے ہوئے واٹس ایپ نے کلیئر کر دیا کہ جناب جو ان کی پرائیویسی پالیسی کے ساتھ ایگری نہیں کرے گا اس کے ساتھ 2 ہاتھ ہوں گے۔ بالکل جی، اگر صارفین نے نئی پالیسی کو تسلیم نہیں کیا تو مختصر مدت کے لیے وہ افراد کالز اور نوٹیفیکیشن تو موصول کر سکیں گے مگر ایپ میں میسیجز بھیج یا پڑھ نہیں سکیں گے۔ تو ہو گئی نا پریشانی کی بات، یعنی آپ کا واٹس ایپ ڈیلیٹ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، پھر آپ کس طرح میسیجز کریں گے؟ تو بھائی میں نے آپ کو کلیئر کر دیا کہ نئی پرائیویسی پالیسی سے آپ کی چیٹ کہیں نہیں جا رہی، آپ کے خفیہ راز کہیں نہیں جا رہے، صرف وہ آپ کی کچھ اسپیسیفک چیزیں وہ بھی ایک سروے کی طرح ایڈ ایجنسیز کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے کمپنی کو دے گی، فیس بک کو ڈیٹا دے گی آپ کا۔ لیکن وہ کیا ہیں تو میں وہ بھی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آخر واٹس ایپ فیس بک کو کون سا ڈیٹا پرووائڈ کرے گا۔ تو واٹس ایپ ان کو آپ کے فون کا موبائل بتائے گا، آپ کا واٹس ایپ یوزیج کتنا ہے، پیمنٹ کتنی کرتے ہیں آپ کا ٹائم زون کیا ہے، آپ کی سگنل اسٹرینتھ کیا ہے، بیٹری سٹیٹس کیا ہے، پروفائل پکچر کیا ہے، آپ کی اباؤٹ انفو شیئر کرے گا، گروپ ڈیٹیلز کرے گا اور سٹیٹس اپ ڈیٹ شیئر کرے گا۔ تو جناب یہ سب چیزیں تو آپ کی پہلے ہی پبلک ہیں، کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، تو ڈرنے والی کیا بات ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ کی کوئی پرسنل چیزیں، آپ کا پرسنل ڈیٹا وہ واٹس ایپ فیس بک کو یا کسی ایڈ ایجنسی کو دینے والا ہے۔ ایپ نئی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بتاتا رہے گا اور جب تک آپ ان سے ایگری اور کنٹینیو نہیں کریں گے تب تک آپ ان کی فل سروسز 15 مئی کے بعد یوز نہیں کر سکیں گے۔ تو یا تو آپ بے فکر ہو کر میری بات مان کر یہ واٹس ایپ یوز کریں اور بالکل نہیں ڈریں، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، یا پھر آپ کسی آلٹرنیٹ ایپ پر ٹرانسفر کر لیں خود کو ڈیٹا وغیرہ میسیجنگ کے لیے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے کچھ بیسک کوسچنس کے آنسرز بھی آپ کو ملے ہوں گے کہ اگر آپ نے پرائیویسی پالیسی سے ایگری نہ کیا تو کیا ہوگا، اور آخر پرائیویسی پالیسی سے کوئی ڈرنے کی بھی ضرورت ہے یا نہیں۔ تو بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا کوئی پرسنل ڈیٹا کہیں نہیں جائے گا، اور لیکن وہ اپنے بزنس کے لیے آپ کی بیہیویئرل جو ایسوسیشنز ہیں، چینجز ہیں، وہ فیس بک کے ساتھ شیئر کریں گے، تو آپ کا بیہیویئرل ڈیٹا شیئر ہوگا اور کچھ بھی نہیں۔ اور اگر آپ نے اس کی پرائیویسی پالیسی ایکسیپٹ نہیں کی تو 15 مئی کے بعد آپ میسیجز نہ ریسیو کر پائیں گے، نہ دیکھ پائیں گے،
نہ بھیج سکیں گے, صرف نوٹیفیکیشن آئے گی اور کالز آئیں گی, تو بس واٹس ایپ ہو جائے گا آپ کے لیے پرایا. تو کیا کریں گے پھر آپ. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو پلیز گیو اٹ اے ہیوج تھمز اپ, اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. کیپ واچنگ. اپنا رکھیں ڈھیروں خیال. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. بائے بائے. رب رکھا.